الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحابه وأزواجه وذرياته وأتباعه وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد دعاء أداء قرض حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا کہ میں تم کو کیا ایسی دعا نہ بتاؤں کہ اگر تمہارے سر پر پہاڑ کے برابر قرض ہو تو اس کو بھی حق تعالیٰ ادا فرما دے۔ تم یوں کہا کرو، اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير رحمن الدنيا والاخره ورحيمهما تعطيهما من تشاء وتمنع منهما من تشاء ارحمني رحمة تغنني بها عن رحمة من سواك۔ ترجمہ، اے اللہ مالک تمام ملک کے، آپ ملک جس کو چاہتے ہیں دے دیتے ہیں اور جس سے چاہیں ملک لے لیتے ہیں اور جس کو آپ چاہیں غالب کر دیتے ہیں اور جس کو آپ چاہیں پست کر دیتے ہیں، آپ ہی کے اختیار میں ہیں سب بھلائی، بلا شبہ آپ ہر چیز پر پوری طرح قدرت رکھنے والے ہیں۔ اے دنیا و آخرت میں رحمان اور دونوں میں رحیم، آپ دیتے ہیں یہ دونوں جہاں جس کو چاہتے ہو اور روک دیتے ہیں ان دونوں سے جس کو چاہتے ہیں۔ مجھ پر ایسی رحمت فرمائیے کہ اس کے سبب آپ مجھے اپنے غیر کی رحمت سے مستغنی فرما دے۔ طبرانی فی الصغیر بہشتی زیور۔ قرض دینے کا ثواب۔ فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، میں نے شب معراج میں بہشت کے دروازے پر لکھا ہوا دیکھا کہ خیرات کا ثواب 10 حصہ ملتا ہے اور قرض دینے کا ثواب 18 حصے ملتا ہے۔ بہشتی زیور۔ قرض دار کو مہلت دینا۔ فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، جب تک قرض ادا کرنے کے وعدے کا وقت نہ آیا ہو، اس وقت تک اگر کسی غریب کو مہلت دے تو ہر روز اتنا ثواب ملتا ہے جیسے اتنا روپیہ خیرات دے دیا، اور جب اس کا وقت آ جائے اور پھر مہلت دے تو ہر روز ایسا ثواب ملتا ہے جیسے اتنے روپیے سے 2 گنا روپیہ روز مرہ خیرات کر دیا۔ بہشتی زیور۔ حرمت سود۔ سود کا گناہ۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ سود کے گناہ کے 70 حصے ہیں۔ ایک معمولی حصہ یہ ہے کہ اس کا گناہ ایسا ہے جیسا کہ کوئی شخص اپنی ماں سے جمع کرے،
ابن ماجہ بیہقی مشکات. مقروض کے ہدیے سے احتیاط. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب کوئی کسی کو قرض دے تو پھر قرض لینے والے سے کوئی ہدیہ قبول نہ کرے. بخاری و مشکات. ہاں اگر پہلے سے ہدیہ لینے دینے کا ان دونوں کے درمیان سلسلہ رہا ہے تو پھر کوئی حرج کی بات نہیں ہے. سود کا وبال. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ایک زمانہ ایسا آئے گا کہ سوائے سود کھانے والوں کے کوئی باقی نہ رہے گا، اور اگر کوئی شخص ہوگا بھی تو اس کو سود کا بخار یعنی اثر پہنچے گا، اور ایک روایت میں ہے کہ اس کو سود کا غبار پہنچے گا. مسند احمد، ابو داود، نسائی، ابن ماجہ، مشکات. سود کا معاملہ. حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت فرمائی سود کے کھانے والے یعنی لینے والے پر، اور اس کے کھلانے والے یعنی دینے والے پر، اس کے لکھنے والے پر، اس کے گواہ پر، اور فرمایا کہ یہ سب برابر ہیں یعنی بعض باتوں میں. بخاری و مسلم. حرمت رشوت. رشوت پر لعنت. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت فرمائی ہے رشوت دینے اور رشوت لینے والے پر. ابو داود، مسلم. ابن ماجہ و ترمذی نے حضرت ثوبان رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت میں یہ بھی زیادہ کیا ہے کہ اور لعنت فرمائیے اس شخص پر جو ان دونوں کے درمیان میں معاملہ ٹھہرانے والا ہو. مسند احمد، بیہقی. رشوت پر دوزخ کا عذاب. حدیث شریف میں ہے کہ رشوت دینے والا اور رشوت لینے والا دونوں دوزخ کی آگ میں جھونکے جائیں گے. طبرانی، المعجم الکبیر. فائدہ، البتہ جہاں بغیر رشوت دینے دیے ظالم کے ظلم سے نہ بچ سکے وہاں اکراہن دینا جائز ہے، مگر لیدا وہاں بھی حرام ہے. حیات المسلمین. اللہ تعالیٰ اس پاکیزہ تعلیمات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آسان فرمائے، مدد فرمائے. اللہ تعالیٰ اس کہنے سننے کو قبول فرمائے. اللہ تعالیٰ کہنے والے کے لیے، سننے والوں کے لیے، اقوام عالم کے لیے اسے ہدایت کا، نجات کا، امن کا ذریعہ بنائے، فتنوں سے حفاظت فرمائے. اللہ تعالیٰ اخلاص کے ساتھ، دل کی عظمت، عقیدت اور محبت کے ساتھ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پاکیزہ تعلیمات اور آپ کی پاکیزہ سیرت کو بار بار پڑھنے کی، کہنے کی، سننے کی اور زندگیوں میں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے، آسان فرمائے، مدد فرمائے. آمین یا رب العالمین. بحرمت سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. جزا اللہ عنا محمدا صلی اللہ علیہ وسلم ما هو اہلو. سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین. برحمتک یا ارحم الراحمین.